بسم الله الرحمن الرحيم. ماہ رمضان المبارک کے پانچویں دن کی دعا. اے اللہ، آج کے دن مجھے بخشش مانگنے والوں میں سے قرار دے. آج کے دن مجھے اپنے نیکوکار عبادت گزار بندوں میں سے قرار دے، اور آج کے دن مجھے اپنے نزدیکی دوستوں میں سے قرار دے. اپنی محبت سے اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے. ماہ رمضان المبارک کے پانچویں دن کا ثواب. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ پانچویں دن جنت الماوا میں ہزار ہزار شہر یعنی 1,000,000 تم کو عطا کرے گا، اور ہر شہر میں 70,000 گھر ہوں گے، اور ہر گھر میں 70,000 کھانے کے دسترخوان بچھے ہوئے ہوں گے، اور ہر دسترخوان پر 70,000 چھوٹے دسترخوان بچھے ہوئے ہوں گے، اور ہر دسترخوان پر 60,000 رنگ کی غذائیں ہوں گی، جن میں سے کوئی ایک بھی دوسری غذا کے ساتھ شباہت نہیں رکھتی.